الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تبارك ربنا وتعاليت يا ذا الجلال والإكرام. ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من القيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم وفق لنا كلنا للحج، اللهم وفق لنا كلنا للحج، اللهم وفق لنا كلنا للحج وزيارة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في المنام. اللهم اجعل حجا مبرورا وسعيا عمرا مقبولا يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. نسألك معجبات رحمتك وعظائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا إلا قضيته ويسرتها يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا ذو القوة المتين، يا ذو العرش المجيد، يا فعال لما يريد، يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. يا الله ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہمارے خطاؤں کو معاف فرما، ہماری لغزشوں کو معاف فرما، بہت بڑے گنہگار ہیں اے اللہ، ہمارے گناہ اے اللہ سمندر کے جھاگوں کے برابر ہیں، ہمارے گناہ آسمان کی اونچائی کے برابر ہیں، ہمارے گناہ درخت کے پتوں کے برابر ہیں، ہمارے گناہ بارش کے خطروں کے برابر ہیں. پروردگار زمین میں جتنے بھی ذرات ہیں اس سے بھی زیادہ ہمارے گناہ ہیں. پروردگار ہمارے گناہوں سے بڑھ کر تو تیری رحمت ہے اے اللہ، تیری رحمت کے صدقے میں ہم سب کو معاف فرما، ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما، دن کے اجالے میں رات کی تاریکی میں اگر گناہ کیے ہیں تو اسے بھی معاف فرما اے اللہ. بے شک معافی مانگنے سے آپ بے انتہا خوش ہوتے ہیں اے اللہ، سارا مجمع معافی مانگتا ہے اے اللہ، سب کے لیے معافی کا پروانہ عطا فرما اے اللہ، سب کے گناہوں کو معاف فرما، جو حاضرین ہیں ان کے بھی گناہوں کو معاف فرما اے اللہ، جو غائبین ہیں ان کے بھی گناہوں کو معاف فرما، پوری امت کو معاف فرما، پوری امت کو معاف فرما. تیرے پیارے نبی کی پیاری امت ہے اے اللہ، اس امت کو معاف فرما، رحم کا معاملہ فرما، کرم کا معاملہ فرما. جہاں کہیں بھی مسلمان پریشان ہیں اس کی پریشانیوں کو دور فرما، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو مقروض ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے شکلیں صورتیں مہیا فرما، جو بے اولاد ہیں اللہ انہیں نیک صالح اولاد نصیب فرما، جو بے رزق ہیں حلال پاکیزہ طیب روزی نصیب فرما، جو بھی جس لائن سے پریشان ہیں اللہ ان کی پریشانیوں کو دور فرما، گھروں میں ہو یا ہسپتالوں میں ہو جو بھی بیمار ہیں اللہ انہیں شفا عطا فرما اے اللہ. ہر ایک کی پریشانی کو آپ جاننے والے ہیں اے اللہ، سب کے مسئلوں کو حل فرما اے اللہ، سب کی دعاؤں کو قبول فرما، سب کی ضرورتوں کو پورے فرما. مالک تو ہی سب کچھ عطا کرنے والا ہے اے اللہ، تیرے سوا کوئی نہیں عطا کر سکتا. بالخصوص یہاں پر بہت سارا مجمع کھڑا ہوا ہے اے اللہ، تو سب کو دیکھ رہا ہے اے اللہ، یہ 70 مرتبہ تو نگاہ کرم کرنے سے اے اللہ تیرے گھر کی حاضری نصیب کرتا ہے اے اللہ، اس مجمع پر بھی اے اللہ تیری نظر کرم نصیب فرما، سب کے لیے قبول فرما، سب کو قبول فرما، حج کے لیے قبول فرما، عمرے کے لیے قبول فرما. اے اللہ ہمارے پاس جانے کی استطاعت نہیں ہے، پروردگار بھیجنے والے تو آپ ہیں، بلانے والے آپ ہیں، آپ کے پاک گھر میں اللہ ہمیں بھی حاضری کا موقع نصیب فرما. اے اللہ جو جا رہے ہیں وہ خوش نصیب ہیں اے اللہ، ان کے نکلنے کو آسان فرما، ان کے سفر میں کامیابی نصیب فرما اے اللہ، ان کے قدم قدم پر ان کی مدد فرما، قدم قدم پر ان کی نصرت فرما اے پروردگار عالم، ان کے سفر میں اے اللہ کامیابی نصیب فرما، حج مبرور ان سب کو نصیب فرما اے اللہ، ان کے عمرے کو قبول فرما اے اللہ، ان کے طواف کرنے کو قبول فرما اے اللہ، مسجد حرم میں نمازیں پڑھنے کو قبول فرما. خاص کر اللہ جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم
وسلم کے دربار میں جب حاضر ہوتے ہیں پوری امت کی طرف سے انہیں جزائے خیر نصیب فرمائے، پوری امت کی طرف سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جزائے خیر نصیب فرما، حضرات صحابہ کو جزائے خیر نصیب فرما، اے اللہ تابعین تبع تابعین کو جزائے خیر نصیب فرما، اے اللہ وہ پاک تیرا گھر ہے، اے اللہ وہ پاک جگہ ہے، اے اللہ ہمارے گندے قدم وہاں پر پڑنے جا رہے ہیں، پروردگار ہم اس کے لائق نہیں تھے، اے اللہ تو ہی قبول کیا ہے، اے اللہ جب تو نے قبول کیا ہے تو پروردگار اس کی استطاعت بھی نصیب فرما، اے اللہ حج کے لیے عمرے کے لیے بھی قبول فرما، اے اللہ اخلاص کے ساتھ جو بھی عمل کرتے ہیں تیری رضا کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرما، تو خوش ہو جائے تو راضی ہو جائے اس لیے کرنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ تیرے گھر وہ پاک گھر کی اذانیں، اے اللہ وہ نمازیں، اے اللہ جب پڑھی جاتی ہیں تو خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں، اے اللہ تو ان سب کی نمازوں کو قبول فرما، ان کے طواف کرنے کو قبول فرما، اے اللہ ان کے صفا مروہ کی سعی کو قبول فرما، اے اللہ ان کے قدم قدم پر مدد فرما، قدم قدم پر نصرت فرما، اے اللہ اس قافلے میں جتنے بھی حضرات عمرے کے لیے نکل رہے ہیں اے اللہ خاص کر ان سب کی حفاظت فرما، آسمانی بلاؤں زمینی جھٹکوں سے حفاظت فرما، بیماریوں سے حفاظت فرما، ذلت رسوائی سے حفاظت فرما، آپس میں اتحاد اور اتفاق کے فیصلے فرما، محبتوں کے فیصلے فرما، ایک دوسرے کے لیے قربانیاں دینے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ بالخصوص بالخصوص اے اللہ یہ قافلہ اپنے گھر بار کو اپنے اہل و عیال کو چھوڑ کر تیرے راہ میں نکل رہا ہے، پروردگار ان کی غیر موجودگی میں اے اللہ تو ان کے گھر کی حفاظت فرما، ان کے کاروبار کی حفاظت فرما، ان کے اہل و عیال کی حفاظت فرما، اے اللہ بالخصوص ہمارے اس بھیجنے والے ٹراولز کے لیے، یا اللہ بالخصوص اتحاد ٹراولز کے لیے اے اللہ ہر طرف سے مدد نصرت شامل حال فرما، اور زیادہ خدمت کرنے کی انہیں توفیق نصیب فرما، اے اللہ سب کی دعائیں لے کر چلنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ سب کی بد دعاؤں سے نظر بد سے اے اللہ کسی کی آہ لینے سے اللہ ان سب کی حفاظت فرما، پروردگار بے شک سب کچھ سننے والے اور کرنے والے آپ ہیں، اے اللہ آپ کے سوا کوئی کچھ نہیں کر سکتا، اے اللہ بالخصوص اس عمرے کے قافلے کو قبول فرما، اے اللہ سفر کے لیے کامیابی نصیب فرما، سفر میں اے اللہ ان کی ہر طرف سے مدد فرما، جو کچھ بھی پریشانی ہو اے اللہ ہر پریشانی سے ان کی حفاظت فرما، پروردگار بے شک مانگنا تو بہت کچھ ہے، اے اللہ ہماری زبانیں مانگتے مانگتے تھک جاتی ہیں پروردگار، لیکن تو دیتے دیتے تھکتا نہیں ہے، اے اللہ جو مانگا گیا ہے وہ بھی عطا فرما، جو مانگنے سے بھول گئے وہ بھی عطا فرما، ہمارے اس ٹوٹے پوٹے چار کلمات کو پیارے آقا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے طفیل میں آپ کے نیک بندوں کی دعاؤں کی برکت سے ہماری اس دعا کو قبول فرما، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم، سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک، لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.